अस्सलाम वालेकुम। आज के हमारे टॉपिक है नाउन। नाउन को उर्दू में इसम कहते हैं। पहले तो उर्दू का इसम अरबी से आया है, इसका जमा है अस्मा। अस्मा बे अस्मा यहा ओला वअल्लम आदमा बे अस्मा कुल्लि शैइन। दे इस तरह है, कोई कुरान में आयत है। तो इसम अस्मा नाम के लिए, अंग्रेज़ी में नाउन है। इस वर्ल्ड की इस नाउन जो लफ्ज़ है, इसकी एक तारीख़ है। आजकल हम नाउन कहते हैं, नाउन मीन्स नेम, नाम को कहते हैं। ये ओल्ड फ्रेंच से आया है, ओल्ड फ्रेंच लैंग्वेज, फ्रांसीसी ज़ुबान के नोम और नोन, पश्तो में हम नुम कहते हैं। तो ये फ्रेंच का लफ्ज़ है नुम और नून। फ्रांसीसी ज़बान को ये लातीनी ज़बान से आया है नोमिन, और इससे लफ्ज़ निकली है नोमेनक्लेचर, चीज़ों को नाम देना, नोमेनक्लेचर हम कहते हैं। तो ये रूट वर्ड, इसका सबसे पहला वर्ड लातीनी ज़ुबान का है जो कि है नोमिन, और इससे नाउन, लातीनी ज़बान से ये नोम और नुम और नोम और नून, और फिर नून से और नूम से नाउन बन गया। नाउन मौजूदा दौर में इसम के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये तो इस वर्ड, इसकी तारीख़ हो गई। किसी भी वर्ड की एटिमोलॉजिकल हिस्ट्री होती है। डिफिनीशन इसका ये है, सबसे पहली बात तो ये है कि इट इज़ अ नेम वर्ड। नेम वर्ड, इट इज़ अ वर्ड डिनोटिंग अ थिंग। ये एक लफ्ज़ है जो किसी चीज़ को शो करता है, डिनोट करता है। ये चीज़ मेटीरियल भी हो सकती है, नॉन मेटीरियल भी हो सकती है। मेटीरियल मसलन द चेयर, जिसमें मैटर है, जिसमें मादा मौजूद है। द बॉय मैटर है। इममेटीरियल और नॉन मेटीरियल आइडिया, आइडियोलॉजी, डेमोक्रेसी, रिवेंज एट्सेट्रा। तो ये थिंग, कोई भी चीज़ जो मेटीरियल है या नॉन मेटीरियल है, उसे हम नाउन कहते हैं। फिर दूसरा डिफिनेशन इसका ये है कि ये एक वर्ड क्लास है। अल्फाज के कैटेगरीज या क्लासेस होते हैं जो कि डिटर्मिनर्स, मसलन आर्टिकल या पोजेसिव के साथ कंबाइन हो सकता है। मसलन हम कहते हैं अमेन्स आइडिया, अमेन्स आउटलुक इज डिफरेंट फ्रॉम अ वुमन्स आउटलुक, हिज आउटलुक, द बॉयज आउटलुक, द स्टूडेंट्स आउटलुक इज डिफरेंट फ्रॉम द टीचर्स आउटलुक। तो ये द इसमें आर्टिकल आ गया, एपॉस्ट्रोफी एस पोजेसिव, तो इसके साथ पोजेसिव भी आ सकता है, आर्टिकल वगैरह, ये डिटर्मिनर इसके साथ आ सकते हैं। फिर इट इज़ अ कैटेगरी, ये एक ऐसी कैटेगरी, एक ऐसा वर्ड जो किसी वर्ब के सब्जेक्ट के हैसियत से काम कर सकता हो, एक्शन, एक्टर बन सकता हो। मसलन ही राइट्स, द बॉय राइट्स, द बॉय थिंक्स, द वाइज मैन थिंक, द मेन थिंक। तो थिंक इसमें वर्ब या एक्शन हो गया, मेन इसमें सब्जेक्ट हो गया। फिर विच कैन बी इंटरप्रेटेड एज सिंगुलर और प्लूरल, जिसके सिंगुलर वाहिद जमा हो सकते हैं। मसलन द बॉय, द बॉयज, द चेयर, द चेयर्स, चेयर एंड चेयर्स। और विच कैन बी रिप्लेस्ड बाय अ प्रोनाउन, मसलन अरशद, इसके लिए हम ही लिख सकते हैं, ही कह सकते हैं। सलमा के लिए शी कह सकते हैं। तो इसके सिंगुलर, इसके साथ प्रोनाउन इसकी जगह आ सकता है। एंड इट इज अ वर्ड दैट रेफर्स टू एन एंटिटी, क्वालिटी, स्टेट, एक्शन और कंसेप्ट। कोई चीज, एन एंटिटी, कोई चीज, द चेयर। कोई क्वालिटी, करेज, मसलन हौसला, करेज। स्टेट, हैप्पीनेस। एक्शन, गोइंग, या कॉन्सेप्ट, आइडिया। तो इसके लिए जो अल्फाज आते हैं, जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, वो नाउन होते हैं। फिर इसके अक़साम है, काइंड्स ऑफ नाउन। नाउन के मुख्तलिफ अक़साम है। सबसे पहले कैटेगरी में तो कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन आते हैं। कॉमन नाउन आम चीज़ों के लिए, मसलन द बॉयज़, गर्ल्स, प्लेसेस, सिटीज़ एट्सेट्रा, ये कॉमन नाउन है।
لیکن پراپر ناؤن وہ ہے جو یونیک ہے، جو ایک ہے. مثلا کراچی، دیر آر ناٹ ٹو کراچیز، دیر آر ناٹ ٹو کراچیز، دیر از ون کراچی. منگورا، دیر از ون منگورا. آئی لیو ان منگورا، جہاں ہم نے پراپر ناؤن منگورا استعمال ہوا. آئی لیو ان اے سٹی، تو سٹی کامن ناؤن. سیکنڈلی کاؤنٹ اینڈ نان کاؤنٹ آر ماس ناؤنس. کاؤنٹ ناؤنس وہ ہے جنہیں ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں، 1 2 3 جن کے ساتھ کہا جا سکتا ہے. مثلا اے ٹیبل، 1 ٹیبل، 2 ٹیبلس، 3 ٹیبلس، 4 ٹیبلس. لیکن نان کاؤنٹ وہ ناؤنس ہے جن کو گنا نہیں جا سکتا. مثلا ہم یہ نہیں کہہ سکتے 1 چائے، 2 چائے، 3 چائے، 1 پانی، 2 پانی، 3 پانی. تو ٹی، واٹر، سمندر کا ریت، جو گنے نہیں جا سکتے وہ ان کاؤنٹ ناؤنس کہلاتے ہیں. پھر کلیکٹیو ناؤنس ہے. بعض الفاظ ایسے جو سنگولر استعمال ہوتے ہیں لیکن وہ کلیکٹیو ہوتے ہیں. مثلا دا بیٹالین، دا ٹیم، دا کلاس، دا کمیونٹی، یہ کلیکٹیو ناؤنس ہیں. پھر جیرنڈ اس میں آتا ہے. جیرنڈ ناؤن ہے جب آپ پریزنٹ پارٹیسپل کو آئی این جی حالت والے کسی ورب کو ناؤن بنا لیں. مثلا اسموک ورب ہے، اسموکنگ آئی این جی حالت بھی ہے، پریزنٹ پارٹیسپل ہے، کنٹینیوس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. لیکن جب ہم کہتے ہیں اسموکنگ از انجوریس ٹو ہیلتھ، تو یہاں اسموکنگ ورب کا کام نہیں کرتا بلکہ یہ کام کرتا ہے ناؤن کا. اسموکنگ سگریٹ نوشی. سوئمنگ از گڈ فار ہیلتھ. ٹو سوئم، ہی از سوئمنگ، یہاں یہ ورب ہے. سوئمنگ از بیٹر فار ہیلتھ، تو یہاں سوئمنگ ایز اے ناؤن استعمال ہوا. اور جب ورب کو ایز ناؤن استعمال کیا جائے پریزنٹ پارٹیسپل میں تو اسے جیرنڈ کہتے ہیں. پھر ایٹریبیوٹیو ناؤنس ہیں. یہ وہ ناؤنس ہے جو کہ ایڈجیکٹیو لگتے ہیں لیکن ہوتے ناؤن ہے، ایڈجیکٹیو نہیں ہوتے. مثلا ہم کہتے ہیں بزنس میٹنگ، دا بزنس میٹنگ از اوور، تو یہاں بزنس ایڈجیکٹیو لگتا ہے، کام ایڈجیکٹیو کا، لیکن ہے یہ ناؤن اور اسے ایٹریبیوٹیو ناؤن کہتے ہیں. چھٹا قسم اس میں بھی 2 ہے، سنگولر ناؤنس اینڈ پلورل ناؤنس. مثلا دا بوائے، دا بوائز، اینڈ ایسے، دی ایسز. تو واحد اور جمع، واحد ناؤنس ہوتے ہیں اور جمع ناؤنس ہوتے ہیں. پھر وربل ناؤن ہوتا ہے جب کوئی لفظ ایسا لگے کہ یہ ورب ہے لیکن وہ کام ناؤن کا کرتا ہے، جیرنڈ کی طرح. مثلا دا سیکنگ آف روم واز اے ہسٹوریکل ایونٹ. دا سیکنگ آف روم، سیکنگ یہاں ورب لگتا ہے لیکن یہاں یہ ناؤن ہے. روم کو تباہ کرنا، روم کی تباہی. پھر ناؤن فریز ہے. یہ الفاظ کا وہ مجموعہ جو ناؤن کا کام دیتا ہے. مثلا I like the car over there, the car over there. I like the cars made by Toyota. I like the Toyota company cars. I like the Jeep which can be which is over there. I like the white Jeep. I like a white Land Cruiser. تو یہ a white Land Cruiser or the cars over there. یہاں cars اس میں noun ہے. the over there. یہ جب یہ الفاظ اس کے ساتھ آ جاتے ہیں تو یہ ناؤن فریز بن جاتا ہے. اور فریز اور کلاس کے درمیان یہ فرق ہے، یہ سینٹینس کے وہ حصے ہے. کلاس اگر سینٹینس سے نکالا جائے تو یہ معنی دے گا، اکیلے میں معنی دیتا ہے، جبکہ فریز اگر سینٹینس سے نکالا جائے تو یہ معنی نہیں دیتا. پھر ناؤنز ایز سبجیکٹس، آبجیکٹس آر کمپلیمنٹ. ناؤن کو ہم ایز سبجیکٹ بھی استعمال کر سکتے ہیں. مثلا ارشد از وائس، یہاں ارشد سبجیکٹ ہے. ناؤن کو ایز آبجیکٹ بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں. مثلا گیو دا بک ٹو دا بوائے ان دا کارنر. گیو دا بک ٹو دا بوائے، گیو دا بک ٹو دا ٹیچر. دا ٹیچر یہاں ایز آبجیکٹ استعمال ہوا، جسے ایکشن گیونگ اور ڈائریکٹ آبجیکٹ دا بک یہ پاس ہوتے ہیں سبجیکٹ سے آبجیکٹ کی طرف. پھر ارشد از اے اسٹوڈنٹ، a student is a student یہاں ایز کمپلیمنٹ استعمال ہوا. اور پھر 10ویں قسم ناؤن کی جو ہے وہ ہے پوزیسو ناؤن. وہ ناؤن جو پوزیشن ظاہر کرتا ہے، کسی کی ملکیت یا کسی کا قبضہ ظاہر کرتا ہے. مثلا
Iqbal's message, Pakistan's day, the Defense Day, the province's chief minister. اور یہاں تو یہ جب نان لیونگ تھنگس ہوتا ہے تو بہتر یہ ہے کہ اپاسٹرافی ایس استعمال نہ کیا جائے. مثلاً اگر ہم کہے دا ٹیبلز لیگ اور دا چیئرز آرم تو یہ غلط ہوگا. ٹھیک یہ ہوگا دا لیگ آف دا ٹیبل اور دی آرم آف دا چیئر. سو دیٹس اٹ فار ٹوڈے اینڈ یہی ناؤن کے بارے میں تھا. آئی ہوپ یو ہیو انڈرسٹوڈ. تھینک یو.